आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावंद का शुक्र और उसके नाम की तारीफ़ हो कि आज हम इस खूबसूरत इबादत में शामिल हैं जो हमें हमारे मुनज्जी यीशु अल मसीह की याद दिलाती है कि किस तरह वो मेरे और आपके लिए मसलूब हुआ और उसने मेरे और आपके दुखों को अपने ऊपर लिया ताकि मैं और आप उसके वसीला से मखलसी को हासिल करें। मेरे साथ निकालिए मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील उसका 19वां बाब और 28वीं और 29वीं आयत। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील उसका 19वां बाब और 28वीं और 29वीं आयत। यहाँ यूँ मरकूम है, इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुईं ताकि नविश्ता पूरा हो तो कहा, मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरका से भरा हुआ एक बर्तन रखा था, बस उन्होंने सिरका में भिगोए हुए स्पंज को ज़ूफ़े की शाख पर रखकर उसके मुंह से लगाया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आप 4 कलमात पहले सुन चुके हैं और ये 5वां कलमा जो यीशु अल मसीह ने सलीब पर लटके हुए कहा, ये आपके सामने जो है वो मैं बयान करने जा रहा हूँ। और इसकी तशरीह जो है वो मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से करते हैं और हमें ये जानने की ज़रूरत है कि कलाम हमसे क्या कहता है। क्या वो बातें जो मेरी दानिस्त में दुरुस्त हैं वो, या वो बातें जो रूल कुदस हमसे कहता है और हमारी ज़िंदगियों में उन बातों को देखना चाहता है। ये कलमा जो है वो जिस्मानी दुख का कलमा है और कामिल बशरियत में उसके दुख का इजहार है। यीशु कामिल इंसान भी है और कामिल खुदा भी है। उसके बारे में बाप ने पहले पेशगोई की कि औरत से एक जो है वो जन्म लेगा, उसका तजस्सुम होगा और वो मेरी और आपकी और बनी नौ इंसान की मखलसी का वसीला और सबब ठहरेगा। यीशु अल मसीह अब सलीब पर लटके हुए हैं और इससे पीछे वाला जब हम मंजर देखते हैं तो यीशु अल मसीह ने अब भी बेशक वो एक कर्ब की हालत में है, दुख की हालत में है, लेकिन पीछे जब हम निगाह डालते हैं कि जब उन्हें रात को गिरफ्तार किया जाता है तब से लेकर अगला जितना भी सफ़र उन्होंने इख्तियार किया, 18 घंटे मुसलसल उनकी ज़िंदगी में अजियत और दुख ने हुक्मरानी की। कभी एक अदालत से दूसरी अदालत, दूसरी अदालत से तीसरी अदालत, तीसरी अदालत से चौथी अदालत, चौथी अदालत से 5वीं अदालत, और उनकी अपनी एक मजलिस है जिसमें यीशु अल मसीह को पेश किया जाता है। यीशु अल मसीह का मजाक उड़ाया जाता है, उसकी दाढ़ी के बाल नोचे जाते हैं, उसको ठट्ठों में उड़ाया जाता है। और यीशु अल मसीह ने ये बात बहुत पहले कही थी। अगर आप मेरे साथ मत्ती की इंजील उसका 20वां बाब निकालें तो जब यीशु अल मसीह 17 आयत में, मत्ती 20वां बाब 17 आयत में कहते हैं, और यरूशलेम जाते हुए यीशु 12 शागिर्दों को अलग ले गया और राह में उनसे कहा, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और इब्ने आदम सरदार काहिनों और फ़कीहों के हवाले किया जाएगा और वो उसके कत्ल का हुक्म देंगे और उसे गैर कौमों के हवाले करेंगे ताकि वो उसे ठट्ठों में उड़ाएं और कोड़े मारें और मसलूब करें
اور وہ تیسرے دن زندہ کیا جائے۔ یسوع المسیح کی پیدائش، یسوع المسیح کے مصلوب ہونے اور یسوع کی زندگی کے تمام پہلوؤں کے بارے میں کلام مقدس میں پہلے سے پیش گوئیاں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ یسوع المسیح کے بارے میں پہلے سے بیان کیا گیا کہ اس کی زندگی کیسی ہوگی اور وہ دنیا کے لیے کیا بن کر جو ہے وہ آئے گا۔ جس طرح میں نے پہلے بیان کیا کہ 18 گھنٹے یسوع المسیح نے جسمانی دکھ جو ہے اس کو برداشت کیا۔ 9 بجے صبح مصلوب کیا گیا، 6 گھنٹے یسوع المسیح مسلسل صلیب پر لٹکے ہوئے ہیں، اور ایسی حالت میں یسوع المسیح کا یہ کہنا کہ میں پیاسا ہوں کوئی اچنبے والی بات نہیں ہے۔ کہ جب یسوع یہ کہتا ہے کہ میں پیاسا ہوں، کیونکہ ایک شخص جسے دکھوں، مشکلوں، مصیبتوں میں سے گزرنا پڑ رہا ہے، وہ یہ کسی مقام پر کہے کہ میں پیاسا ہوں تو یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے۔ اگر ہم پیچھے نگاہ ڈالیں تو آپ کو یاد ہوگا یسوع المسیح نے کب پانی پیا تھا، یا کوئی ایسی مایا چیز کب لی تھی؟ کہاں؟ آخری فصح پہ اپنے شاگردوں کے ساتھ۔ ابھی ہم نے گیت میں بھی یہ سنا کہ انگور کا یہ شیرہ جو ہے میں اب کیا نہیں کروں گا، دوبارہ نہیں پیوں گا۔ ایک وقت ہے، وہ اور بات کی گئی اس کے حوالے سے، لیکن اب مسلسل دکھ یسوع المسیح اٹھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں پیاسا ہوں۔ اور بہت سارے لوگ اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ دراصل یہ یسوع المسیح کی پیاس نہیں ہے، وہ پیاسا نہیں ہے، وہ تو دریاؤں سمندروں کا بنانے والا ہے، وہ تو خود پانی مہیا کرنے والا ہے۔ سامری عورت سے اس نے کہا کہ اگر تو جانتی کہ کون تجھ سے پانی مانگتا ہے تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ اب زندگی کا پانی دینے والا اور خود اس بات کا دعویٰ کرنے والا کہ میں زندگی کا پانی ہوں، اب خود پیاسا ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ وہ پیاسا ہو؟ وہ دراصل پیاسا نہیں ہے، وہ تو روحوں کا پیاسا ہے، نو ڈاؤٹ۔ باپ نے اپنے بیٹے کو اسی لیے دنیا میں بھیجا تاکہ وہ بنی نوع انسان کے لیے مخلصی کا سبب اور وسیلہ ٹھہرے، یہ اور بات ہے۔ لیکن یہاں جو وہ کہتا ہے کہ میں پیاسا ہوں، لیٹرلی وہ پیاسا ہے، اسے پیاس لگی ہوئی ہے۔ جب یسوع المسیح گلگتا کی پہاڑی پر آتے ہیں تو پت ملی ہوئی مے جو ہے یسوع المسیح کو دی جاتی ہے۔ یہ ایک انتہائی کڑوی چیز ہے۔ پت یا اندرائن یا ایک اور لفظ اس کے لیے استعمال ہوتا ہے ناگدونا، یہ کڑواہٹ کو ظاہر کرتے ہیں، لیکن یسوع المسیح نے وہاں پر پت کو جو ہے وہ نہیں پیا۔ اور پت ایک ایسی ملی ہوئی مے چیز ہوتی تھی جو شدید زخمی سپاہیوں کے لیے یا ان مجرموں کے لیے جو زخموں کی وجہ سے انتہائی چکنا چور ہو جاتے تھے، ان کو یہ مے پلائی جاتی تھی تاکہ وہ کچھ افاقہ حاصل کر سکیں، وہ اپنی باڈی کو سن کر سکیں تاکہ ان کو درد محسوس نہ ہو، جسے اینستھیزیا دیا جاتا ہے۔ لیکن یسوع المسیح میرے اور آپ کے اور بنی نوع انسان کے دکھوں کو اٹھانے کے لیے آیا۔ وہ ایسے نہیں کہ وہ اپنے آپ کو بے ہوش کر لے، وہ اس طرف سے اپنے آپ کو لاتعلق کر لے۔ اس نے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے میرے اور آپ کے اور بنی نوع انسان کے دکھوں کو اپنے جسم پر لے لیا اور اٹھایا۔ اس نے کسی قسم کی کوئی اپنے لیے ایسی چیز انتخاب نہیں کی جو اسے بہت سکھ یا سکون دے، بلکہ اس نے انکار کیا۔ اور جب ہم مر کی آگے بات کرتے ہیں، مر بھی ملا ہوا اس کو پلانے کی کوشش کی گئی، تو وہ بھی انتہائی کڑواہٹ ہے، جیسے سانپ کا زہر ہوتا ہے، ایسی زہریلی چیز۔ یہ دراصل یسوع مسیح کو آرام دینے کے لیے نہیں تھا، بلکہ اس کے دکھوں میں اضافہ کرنے کے لیے تھا، اسے اور زیادہ تکلیف دینے کے لیے تھا، اس کا تمسخر اڑانے کے لیے تھا۔
اس میں کوئی شک نہیں کہ سرکہ جو ہے اگر ڈائریکٹ لیا جائے تو وہ باڈی کے لیے نقصان دہ ہے، لیکن جب اس کو پانی میں ملا کر اس کو محلول اس کا بنا کر پیا جائے تو وہ باڈی کے لیے اچھا ہے، وہ جراثیم کش بھی ہوتا ہے، وہ باڈی کو قوت بھی دیتا ہے۔ لیکن یسوع المسیح ایسی تمام آسائشوں کو پیچھے رکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں پیاسا ہوں، اور اس کی پیاس جو ہے وہ بہت اعلیٰ درجے پہ پہنچی ہوئی ہے، اس لیے کہ موسم بھی گرم ہے اور اس کی زندگی میں دکھ بھی بہت زیادہ ہیں، مشکلیں بہت زیادہ ہیں، پریشانیاں بہت زیادہ ہیں، اور وہ قدم قدم پر جو ہے وہ دکھ اور مشکل اور مصیبت کو جو ہے وہ برداشت کر رہا ہے۔ وہ خالی روح نہیں ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ اس کو پیاس نہیں لگی تو بدن کو تو پیاس لگتی ہے، لیکن روح کو پیاس نہیں لگتی، اور نہ ہی روح کے ہڈی اور گوشت ہوتا ہے۔ لیکن یسوع المسیح نے جنم لیا، یوحنا کی انجیل میں لکھا ہوا ہے پہلے باب کی غالباً 14ویں آیت ہے، اور کلام مجسم ہوا، وہ ہمارے درمیان رہا، اور رہا کا مطلب ہے کہ اس نے ایک جسم اختیار کیا، وہ جسم کے خیمے کے اندر بنی نوع انسان کے درمیان رہا، وہ انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ تو پھر یہ کہنا کہ اسے پیاس نہیں لگی تھی بڑی عجیب سی بات لگتی ہے۔ روحوں کا پیاسا آیا ہی دنیا کو نجات دینے کے لیے، لیکن یہاں کہنا کہ اسے پیاس نہیں لگی، یہ بڑی عجیب سی بات لگتی ہے۔ مجھے اور آپ کو ایسا نہیں کہنا کہ اسے تو پیاس نہیں لگی تھی، اسے پیاس لگی تھی، اسی لیے وہ کہتا ہے میں پیاسا ہوں۔ اور لوگوں نے بھی یہی محسوس کیا کہ اسے پیاس لگی ہے۔ روح کے ہڈی اور گوشت نہیں ہوتا، اور بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے۔ اگر یہ ایک غناستی لوگ تھے، گروہ تھا جو یہ کہتے تھے کہ یسوع جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے، جیسے ہمیں کبھی کبھی یوں لگتا ہے کہ ادھر سے کوئی گزرا ہے، وہ بھی کہتے تھے کہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی سایہ سا ہے جسے تھوڑا محسوس کیا جا سکتا ہے لیکن وہ نظر نہیں آتا ہے۔ یہ ایک بدعتی تعلیم تھی۔ یسوع المسیح خالی روح نہیں ہے، اس نے بدن اختیار کیا ہے، اور اس نے کہا کہ میرا بدن جو ہے وہ دوسروں کے حوالے کیا جائے گا، اسے توڑا جائے گا، اسے قتل کیا جائے گا، اور روح کو انسان قتل نہیں کر سکتا ہے۔ یہ اختیار صرف خدا کے پاس ہے کہ وہ بدن اور روح دونوں کو قتل کر سکتا ہے۔ لیکن یہ کہنا کہ وہ خالی روح ہے تو جو نجات کا مخلصی کا معاملہ ہے وہ مشکوک ہو جاتا ہے، کفارہ جو ہے وہ مشکوک ہو جاتا ہے۔ لوکا 24ویں باب کی 39ویں آیت میں لکھا کہ میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھو۔ اس لیے یہ کہنا کہ یسوع المسیح صرف اور صرف روح ہے، اسے پیاس نہیں لگ سکتی، یہ ہمارے ایمان پر ایک بھاری یا کاری ضرب ہے، کیونکہ اس طرح سے پھر جتنی پیش گوئیاں ہوئیں وہ باطل ٹھہرتی ہیں، جتنے نجات کے حوالے سے حوالہ جات ہیں وہ باطل ٹھہرتے ہیں، وہ مسلوب ہوگا۔ یہ بات جو ہے مشکوک ہو جاتی ہے۔ لوگوں نے اسے دکھ دیا، لوگوں نے اس کا خون بہایا، میری اور آپ کی مخلصی کے لیے اس کا بیش قیمتی خون جو ہے وہ بہایا گیا۔ اس نے گرچہ بہت دکھ اور بہت تکلیف کو سہا، پت ملی ہوئی مے دی جاتی ہے، اس سے انکار کرتا ہے، سرکہ دیا جاتا ہے، اس سے بھی جو ہے وہ انکار کرتا ہے، اور لکھا ہے کہ زوفے پر جو ہے وہ اسپنج لگا کر اس کو
पिलाने की कोशिश की गई, क्योंकि वो मसलूब है और वो कप या ग्लास के साथ पानी नहीं पी सकता, और नीचे से पानी या जो भी चीज़ उसको दी गई, सिरका, ऊपर तक पहुंचाया गया। जब हम जूफे का जिक्र सुनते हैं या देखते हैं तो आप लोगों को भी ज़रूर मिस्र में बनी इसराइल की जो रवानगी है वो याद आती होगी कि वहाँ बर्रे का पाक लहू बहाया गया और खुदा ने अपने लोगों को बचाने के लिए एक निशानी दी कि तुम अपने दरवाज़ों पर क्या करना, खून लगाना, ताकि इस्राएली लोग जो है, ख़ास तौर पर उनके नर बच्चे जो हैं, वो बच जाएं। और यहाँ पर भी जब जूफा यसू अल मसीह के मुंह को लगाया जाता है तो उसका पाक लहू उस स्पंज को लगता है, और 3 बजे के करीब ही सरदार काहिन जो है वो कुर्बानी गुजरानता था, और वो भी जूफे में डबो के पाक तरीन मकाम में जाता और वहां पर उस खून को छिड़कता था। जूफा जो है वो धोने और साफ करने के लिए भी है। फजल लाल आयरा बख्श गुनाह सब मेरे, और फिर कहता है कि जूफे की तरह जो है, जूफे के साथ मुझे क्या कर, अच्छी तरह से धो दे। तो यीशु अल मसीह का पाक लहू मुझे और आपको धोता है, पाक और साफ करता है। उसने ये प्यास मेरे और आपके लिए बर्दाश्त की है, और बेशक अब उसको अपने हलक को, अपनी जुबान को तर करने के लिए पाने की जरूरत थी। पिछला कलमा जो बहन ने कहा ये ज़बूर 22 में है, इसकी सारी पेशगोई जो है। फिर अभी यीशु अल मसीह जो ये बात बयान कर रहे हैं, मैं प्यासा हूँ, 69 ज़बूर और उसकी 21वीं आयत में है कि उन्होंने खाने को मुझे इंद्रायन दिया और पीने को सिरका दिया। ये सारी पेशगोइयाँ पहले से हैं, और यीशु अल मसीह यहाँ जो हमने हवाला पढ़ा वहाँ पर लिखा है, इसके बाद जब उसने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, और यीशु अल मसीह अपने बाप से भी यही बात कहते हैं कि वो सारा काम जो तूने मुझे दे दिया था उसे मैंने मुकम्मल कर दिया है ताकि ज़मीन पर तेरा जलाल ज़ाहिर हो। यीशु ने एक एक काम जो मेरी और आपकी मखलसी और निजात का था उसे मुकम्मल किया। अब देखने की बात यह है कि मेरा और आपका किरदार कैसा है, मेरी और आपकी मसीही जिंदगी कैसी है। क्या आज भी यीशु को यह कहने की जरूरत है कि मैं प्यासा हूं? क्या आज भी कहीं हम उसे ठट्ठों में तो नहीं उड़ा रहे, बेवफाई तो नहीं कर रहे कि उसकी प्यास को बढ़ा दें, बल्कि वो जिस तरह बाप का वफादार है वो मुझसे और आपसे भी वैसा ही तकाजा करता है कि मैं और आप भी वफादारी में आगे बढ़ें, वफादारी में आगे बढ़ें और उसके गवाह ठहरें और लोगों को बताएं कि हकीकतन उसने जिस्म लिया, उसने दुख उठाया और वो सलीब पर मसलूब हुआ। खुदावंद इस कलमा के वसीला से मुझे और आपको बरकत दे, आमीन।